بدري شو ما مزلوم كتلبا آپ سب کے لئے پڑھ رہا ہوں یہ منقبت یہ مسجد خاص کر مزلوم کتلبا مزلوم کتلبا سرور کے عزادہ حیدی کے مددگار سرور کے عزادہ حیدی کے مددگار سرور کے عزادہ سرور کے عزادار اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے تو جا کر عالم ہوں آپ سب کی نظر کر رہا ہوں خاص کر اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے کیسے تخلیق ہوئی آپ سب کی ہماری وہ پیش کر رہا ہوں اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے جو زلف کشادہ تھے وہ سردار بنائے جو زلف کشادہ تھے وہ سردار بنائے سرداروں میں کچھ صاحب انوار بنائے سرداروں میں کچھ صاحب انوار بنائے انوار انوار تراشے تو صاحب انوار بنائے انوار تراشے تو عزادار بنائے بھئی اب جو میرے مولا کا عزادار نہیں ہے خود سے ذرا سوچے کہ وہ بیکار نہیں ہے حیدی کے مددگار سرور کے عزادار حیدی سرور کے عزادہ اور سچ ہے کہ نظر ہو تو ہٹے عیب نظر کا سچ ہے کہ نظر ہو تو ہٹے عیب نظر کا موسم تو کبھی دیکھیے توحید نگر کا مغموم فضا سرخ شفق حزن سحر کا کالا ہے غلاف اس لیے اللہ کے گھر کا کالا ہے غلاف اس لیے اللہ کے گھر کا کہ توہین پرستار ولی ابن ولی ہے توہین پرستار ولی ابن ولی ہے کس ظرف کا حامل ہے عزادار کا سینہ کس ظرف کا حامل ہے عزادار کا سینہ نہ بغض نہ الحاد نہ اوہام نہ کینہ نہ بغض نہ الحاد نہ اوہام نہ کینہ ہے کرب و بلا کا یہاں آباد مدینہ اس شہر میں دشوار ہے اغیار کا جینا اس شہر میں دشوار ہے اغیار کا جینا اور سینے پہ جو ماتم کی تحریک چلی ہے سینے پہ جو ماتم کی تحریک چلی ہے
الفنجان تہذیب کے سینے پہ ہے افکار کا پنجا پانچ انگلیاں پانچ انگلیاں ہے پانچ کے قرآن کا پنجا پانچ انگلیاں ہے پانچ کے قرآن کا پنجا ہر دور میں ہر زول کے انکار کا پنجا ہر دور میں ہر دور میں ہر زول کے تخلیق کی ترکیب میں ہے چار عناصر تخلیق کی ترکیب میں ہے چار عناصر سب ہے میرے مولا کے عزادار عناصر اس واسطے ہے صاحب اسرار عناصر خود کرتے ہیں اس بات کا اقرار عناصر کرتے ہیں خود کرتے ہیں اس بات کا اقرار عناصر آخری بندی تو جب بتا رہے ہوں خود کرتے ہیں اس بات کا اقرار عناصر